امریکہ میں پاکستانی ڈاکٹرز کی سب سے بڑی تنظیم ایسوسیشن آف فزیشنز آف پاکستانی ڈسینٹ ان نارتھ امریکہ، پاکستان سے باہر پاکستانی پروفیشنلز کی بھی سب سے بڑی آرگنائزیشن ہے۔ ہر سال موسم گرما میں امریکہ بھر سے پاکستانی نژاد ڈاکٹرز اپنے گھر والوں کے ساتھ امریکہ کے کسی ایک ریاست میں جمع ہوتے ہیں۔ دن میں میڈیکل فیلڈ سے متعلق سنجیدہ نوعیت کی میٹنگز ہوتی ہیں، اور شام میں سب مل کر کبھی شاعری پر واہ واہ کر رہے ہوتے ہیں تو کبھی گیتوں کی دھن پر محظوظ ہو رہے ہوتے ہیں۔ استاد رئیس خان، اگر آپ نے ان کا نام سنا ہو، بہت ہی پرائڈ آف پرفارمنس ونر ہیں، پاکستان کے ایک وائلن پلیئر ہیں، انہوں نے ہمیں انٹرٹین کیا تھا۔ علی ظفر واز ہیئر، ہی واز دا مین اٹریکشن، فرحان سعید واز ہیئر، اینڈ عمیرہ چنا واز ہیئر، قرۃ العین بلوچ واز ہیئر۔ سو وی ہیڈ اے ویری ڈائیورس اینڈ ویری پاپولر انٹرٹینمنٹ سیگمنٹ آف دا کنونشن ایز ویل۔ اس سال یہ کنونشن اٹلانٹک سٹی نیو جرسی کے ہیراس ریزورٹ میں ہوا، جس میں ایک اندازے کے مطابق ڈاکٹرز اور ان کی فیملیز کے 5 سے 6 ہزار افراد نے شرکت کی، جن میں سے بیشتر 5 روز تک اس ریزورٹ میں ہی مقیم رہے۔ اس ایونٹ میں لگنے والا سالانہ بازار اس قدر مقبول ہے کہ کچھ سیلرز پورا سال اس کنونشن کا انتظار کرتے ہیں۔ I just do one exhibition a year and that is only apna. I don't do exhibitions anywhere in the world, nowhere. روزینہ منیب کو پاکستانی امریکیوں کی اپنائیت ہر سال یہاں لے آتی ہے، تو شازیہ سومرو کے لیے بزنس کی یہ بہترین جگہ ہے۔ I'm mashallah very happy at the people and جو یہاں پہ لوگ آئے ہیں، انہوں نے بہت اپریشیٹ کیا ہے، and I'm so glad that people are very good. I'm so happy. It's a great platform for the beginners, for the entrepreneurs, or it's worth it coming from Pakistan all the way. اپنا بازار کے 200 وینڈرز میں سے بیشتر پاکستان سے یہاں آئے تھے۔ اپنا بازار کے سیلرز مطمئن تھے تو خریدار بھی اپنی شاپنگ اور اس چھوٹی سی تعطیل سے خوش نظر آئے۔ انہی میں سے ایک جونی کمال تھیں، جو سیراکیوز نیو یارک سے 6 گھنٹے ڈرائیو کر کے کنونشن میں شرکت کرنے آئی تھیں۔ We have a lot of shopping to do, food to eat, meet some friends, old and new, make some new friends. Even with the vendors, we become friends. Sab kuch humne bahut enjoy kiya. You know, it was a short trip. We came here Friday. Aur maza abhi bhi dekh rahe hain. We carrying bags. It's a lot of fun. Ronak, hansi, mela, halla, gulla, that's what we enjoy. And it's a trip worthwhile, you know. کنونشن کے اختتام پر شرکا کچھ تھکن اور بہت سی خوبصورت یادیں لے کر اپنے گھروں کو روانہ ہوئے۔ ندا سمیر، وائس آف امریکہ، نیو جرسی۔